یمن کے مختلف ساحلی علاقوں میں طوفان لوبان شدت اختیار کر گیا ہے۔ بحیرہ عرب میں بننے والا سمندری طوفان لوبان کا اثر یمن کے مختلف شہروں میں دیکھا جا رہا ہے۔ یمن کے مشرقی صوبہ المہرہ میں سرکاری حکام نے لوگوں سے کہا کہ وہ طوفانی بارشوں کے پیش نظر باہر نہ نکلیں اور کشتیوں میں سفر نہ کریں۔ نوجه من هذا المكان نداء الى كل ابناء محافظه المهره الابتعاد عن مجاري السيول بالذات البدو والقاطنين المناطق الصحراويه تجنب مناطق السيول، كذلك نوجه ندانا الى الاخوه الصيادين بالابتعاد عن البحر وعدم طلوعها في الفتره هذه حتى ينتهي فتره الاعصار۔ موسمیات کے ماہرین کا کہنا ہے کہ یمن کی تازہ ترین صورتحال تشویشناک ہے اور اس سے ایک نیا انسانی بحران پیدا ہو سکتا ہے۔ یمن میں اس وقت عرب افواج اور حوثی باغیوں کے درمیان جنگ جاری ہے، جبکہ امدادی ایجنسیوں کی جانب سے کئی سرگرمیاں بھی جاری ہیں۔ اس سلسلے میں خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ طوفان لوبان کے سبب امدادی سرگرمیوں میں رکاوٹ پیدا ہو سکتی ہے۔